نیشنل پارٹیو بیسو پجار نمگا بلچستان یونیورسٹی کوئٹہ نودربرا اراسہو بلک میلنگ کنگے علاپا تربت پریس کلب دیما زارشانی درشن کت ایسا تا نیشنل پارٹی بنجائی راشون حلیم بلوچ انجینئر حمیدو واجہ ابول اسن اگوشت پاکستان تاریخ یا بلوچستان تاریخ ایوڑی واقعات کستے ماما زمانہ کستے ابتاد زمانہ کے یونیورسٹیوں کالجاں وانگا بوتھ گئے ما ہی وڑی واقعات کیسے ما ندیس تک نو مرچی کے سن پاکستان تو کا او خاص کر بلوچستان او بلوچستان یونیورسٹی کئی واقعہ بوا گا ہاں یا انچو کے پاکستان مرچی دوشی ہم کیسے ہمیں گپے دیما اتکگت کے ہمیں وڑا کسیا کیسے خودکشی کو تاج اچھی ہمیں وڑی واقعہ دیما اتکا کچھ اگے سن کے یہ ہنچیں کیسے شرمناکیں واقعہ ہاں کہ تاریخ منی خیالہ سیاحتریں کیسے واقعات کے تو گچھے اگاں کیسے بی گڑا امیشن اسی آرا کیسے یقیناً ماپا بلوچ کو ماں بلوچستان پاکستان یہ خطہ او پتہ خاص کر مرچی کے بستو یکمی قد انچے نے کر نے اسی تو کئی واقعہ ہانی کیسے بعض مردم عرابی چما عرابی نے ذرا چاری مسرے دا معاملہ سے یہ کہ ارچسی بو گئے مانوشن ارچسا انو کے سیلیکٹڈ گورنمنٹ مجھے یہ مائک کے انے گورنمنٹ بھی چاہے پروونشل بھی یا فیڈرل بھی سلیکٹڈ بول جائے گا بٹ دے آر آلسو ریجیکٹڈ گورنمنٹ آئیے تو کام چاہیے گا انو ایکچولی مسئلہ اسٹیٹ ہے گے یہ سجن کوشچن کہاں اسٹیٹ سرا آیا اسٹیٹ ہوتی پالیسی ہمیں ہوتا اور ہمیں پہ دے ہمارا روتے ہیں یا انو کے انچوں کے گندگا آئے گئے ہیں بلوچستان تو کا مین کے ٹارگیٹ کے ہمارا پوائنٹ ہیں دا ٹارگیٹ پوائنٹس دما کے پوائنٹس ہسا دے آر ہما انسٹیٹیوٹ ہوں ہما کے تعلیمی ادارے ہیں گورنمنٹ صحیح نہیں اگر گورنمنٹ بوتھ بلوچستان عوام نمائندے گورنمنٹ بوتھ آئی کو ایکشن ضرورت گا آشن مخلوق کے دستگا تن جرے اچیوڈ چیز گندگا نے کہ گورنمنٹ سیریس بوتھ آئی ایکشن ضرورت اب وی سی انکن رشتہ بوتھ کرسی ہے سر گورسرا لوٹ کنک بوتھ بلوچستان یونیورسٹی نو دربرا انصاف دیکھ بیبیت ہو ہوار بوتھ کی بد کرداری مردما سزا دیکھ بیبیت داں کے ملک دگا یونیورسٹی نو دربر ہم اراسمنٹا چابر اکانت حقس کاش بلال باری اوریا سرفراز شاہ ویش نیوز تربت